السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. انشاءاللہ آج سورۃ الانعام کی آیت نمبر 44 تجوید کے ساتھ سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. فلما نسوا ما, میم مشدد پر غنہ کرنا ہے, الف مدہ واو مدہ الف مدہ, ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. ذکروا به را پر پڑھیں گے, واو مدہ کھڑی زیر ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. فتحنا علیہم, الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. لیالین ہے, میم کا اظہار ہوگا. ابواب, با ساکن ہے, قلقلہ کریں گے, الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. کل شیء, شیالین ہے, وف کی صورت میں حمزہ ساکن پڑھا جائے گا. حتی اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة بغتة فإذا هم مبلسون. حتى إذا فرحوا, مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے, الف مدہ واو مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے, را باریک پڑھیں گے. بما, مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھنی ہے. اوتو, واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے, مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھنی ہے. اخذناہم, خواپر پڑھیں گے, کھڑی زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے, میم کا اخفا ہوگا. بغتتا فاذا ہم, غین پر پڑھیں گے, تنوین کا اخفا ہوگا, الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. آگے میم مشدد ہے, غنہ کرنا ہے. مبلسون, با ساکن پر قلقلہ کریں گے, واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے, وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. صدق الله العظيم.